माँ कहती है पगले झूठ न बोल, रात 3 बजे से सोई नहीं हो, मुझे बता तो सही ये रिश्ते किसने बनाए, अभी कोई फोन नहीं आ गया है, अभी कोई खत नहीं आ गया है। माँ को 3 बजे पता चल जा रहा है कि बेटे की तबीयत खराब है, मुझे बता तो सही ये रिश्ते किसने बनाए। तो खुदा की कसम कहना पड़ेगा, जिसने लफ्ज़ कुन से कायनात बनाई उसी ने औलाद के रिश्ते माँ से जोड़ दिए हैं, जिसने समुंदरों को रवान की दी उसी ने औलाद के रिश्ते माँ से जोड़ दिए हैं, जिसने पहाड़ों को बुलंदियां दी उसी ने औलाद के रिश्ते माँ से जोड़ दिए हैं, जिसने पहाड़ों को बुलंदियां दी उसी ने औलाद के रिश्ते माँ से जोड़ दिए हैं, जिसने सूरज को रोशन बनाया उसी ने औलाद के रिश्ते माँ से जोड़ दिए हैं। खुदा की कसम, जिसने इस कायनात में अपने महबूब को सबसे ज्यादा हसीन बनाया गया उसी रब ने औलाद के रिश्ते माँ बाप से मजबूत बनाए। सुम्मा सलातु अला नबिय्यिल अफ़ज़ल। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल इंसानु मा गर्रक बिरब्बिकल करीम। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम वबल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल मुईनुल करीम वनहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या खुदा बहरे जनाबे मुस्तफ़ा इमदाद कुन, या रसूल अल्लाह अस बहरे खुदा इमदाद कुन। या शहीद करबो बला, या दाफ़िअ करबो बला, उर्रुखा शहज़ादे गुलगो कबा इमदाद कुन। गौसे आज़म बमने बेसरो सामा मददे, क़िबले दी मददे, काबे ईमा मददे, बगिरदा बेबला उस्ताद कश्ती मदद कुन मदद कुन मदद कुन। या मुईनुद्दीन चिश्ती क़ादरी अमना रहे, या गौसे आज़म मी ज़नम दमज़ शेख अहमद रज़ा खा ख़ुतब आलम मी ज़नम। बलगल उला बिकमालिही कशफ़द दुजा बिजमालिही, हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। करूँ तेरे नाम पे जाँ फिदा, न बस एक जाँ दो जहाँ फिदा, दो जहाँ से भी नहीं जी भरा, करूँ क्या करूँ करोड़ों जहाँ नहीं। जिसको अपने नबी से जितनी मोहब्बत हो कोशिश करे उतनी आवाज़ के साथ नबी और आले नबी की मुक़द्दस बारगाह में दुरूद शरीफ का हदिया पेश करे। पढ़े बाआवाज़ बुलंद अल्लाहुम्मा रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातun व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हुए नाम भर बेनिशा कैसे कैसे, ज़मीं खा गई नौजवां कैसे कैसे। बड़े बड़े आए और चले गए, हमारी तुम्हारी औकात क्या है, कब्रों के निशान तक बाकी नहीं है। खुदारा गुज़ारिश है कि जब हुजूर की महफिल में बैठा करे तो अदब से बैठा करे। बात दुरूद पाक की थी तो लोगों ने ऐसे होंठ हिला दिए जैसे चंदा मांगा किसी ने कहा ले लो। तो मैं आपको एक बात बता दूं, कायनात के अंदर हुजूर से ज़्यादा हमसे कोई प्यार नहीं करता है। सच कहा ना मैंने सच कहा है तो फिर आपको सुभान अल्लाह कहना चाहिए था। कायनात के अंदर हुजूर से ज़्यादा हमसे कोई प्यार नहीं करता है। माशाअल्लाह यहाँ कई उलमा इकराम कई तलबा इकराम मौजूद है। कम से कम इतनी तब्दीली तो आ ही जानी चाहिए थी कि लोग समझने लग जाए। कायनात के अंदर हुजूर से ज्यादा हमसे कोई प्यार नहीं करता है। जब बात हुजूर की आया करे तो धक्का ना लगाना पड़ा करे, टोकना ना पड़ा करे, इसलिए कि बात जब हुजूर की है तो फिर धक्का लगाने की जरूरत क्या। बात जब अल्लाह की तारीफ की है तो फिर टोकने की जरूरत क्या। इसका रिश्ता तो दिल से होना चाहिए था, इसका रिश्ता दिल से होना चाहिए था। मैंने आपसे दुरूद पाक पढ़ने को बोला तो कुछ लोगों ने पढ़ा ही नहीं। दो बातें हैं, या तो उनसे आता नहीं है या फिर उन्होंने पढ़ने में सुस्ती की है। जिनसे नहीं आता है वो मस्जिद भी नहीं जाते होंगे, इसलिए कि नमाज में भी दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जाते तो याद होना चाहिए था।
اور جن سے آتا ہے انہوں نے پڑھنے میں سستی کی ہے تو اس کے ذمہ دار اس کے ماں باپ ہیں. برا نہ مانیے گا، ہم نے اپنے بچوں کو درود پڑھنے کا عادی بنایا ہی نہیں، جبکہ ہمارا سب سے زیادہ پڑھا جانے والا وظیفہ درود پاک ہونا چاہیے تھا. سب سے زیادہ پڑھا جانے والا وظیفہ درود پاک ہونا چاہیے تھا. میں دیکھ رہا ہوں کچھ کے سر پہ ٹوپی بھی نہیں ہے. میں ایک بات بتا دوں، ہم مسجد جاتے ہیں تو ٹوپی لگا کے جاتے ہیں، یہ تو ہمیں یاد ہے. یہ حضور کی محفل ہے، یہاں ٹوپی لگا کے نہیں آتے، یہاں بھی ٹوپی لگا کے آتے ہیں. اچھا ایک بات بتاؤ، کوئی بندہ کعبے کو منہ کر کے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو تو دیکھنے والا اسے کیا سمجھے گا؟ کہ وہ نماز میں کسی بندے کے سر پہ ٹوپی نہ ہو، کعبے کو منہ نہ ہو، پھر اسے کوئی نماز میں سمجھے گا؟ نہیں نا. اس لیے کہ نماز کی اپنی ایک حالت ہوتی ہے، نماز کی اپنی ایک حالت ہوتی ہے. اور ہم گھر سے نکلے، منہ میں مسالہ ڈالا، چلے چلے آ رہے، کوئی سمجھے گا حضور کی محفل میں جا رہے؟ کم سے کم نظریں جھکی ہوتی، تیز قدم سے ادھر چلتے جدھر حضور کی محفل سج رہی ہے، تو لوگ تیری ٹوپی کو دیکھ کے سمجھ جاتے یہ بندہ کہیں چوراہے پہ بیٹھنے نہیں جا رہا ہے بلکہ حضور کی محفل سننے کے لیے جا رہا ہے. بے شک سبحان کم سے کم اتنی تبدیلی ہو جانی چاہیے کہ دوسرا بندہ دیکھنے والا سمجھ جائے کہ یہ بندہ حضور کی محفل میں جا رہا ہے. اسی طریقے سے ہماری عادت میں درود پاک نہیں رہا. میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، میرے نبی فرماتے ہیں، جو بندہ مجھ پہ کثرت سے درود پڑھتا ہے، آپ نے انگلیوں کا اشارہ کر کے فرمایا وہ میرے کاندھے سے کاندھا ملا کے جنت میں جائے گا. بے شک سبحان سارے ہی جنت میں جانا چاہتے ہیں، لیکن جنت چاہیے فری کی. کوئی بابا مل جائے بھلے ہی ننگا ہو، ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو جائیں گے، ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو جائیں گے. وہ بھائی بھانگ پی رہا ہے، سلفا لگا رہا ہے، آپ اس سے کہہ رہے وہ جنت دے جا. جنت چاہتے ہو تو حضور پہ کثرت سے درود پڑھا کرو. بے شک یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کی عادت ڈالے درود پاک پڑھنے کی. اللہ معاف کرے، اب تو ذمہ داریاں بھی بڑی آسان ہو گئی ہیں. بچہ رویا نا، چاہے بھلے ہی 6 مہینے کا، موبائل اس کو دے دیتے ہیں. بے شک یہ ذمہ دار لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ گود ماں کی بچے کا حق ہوتا ہے، ایک ایسا حق جس کو کوئی بھی بچہ گبانا نہیں چاہے گا. سب کو ماں پیاری ہوتی ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ اللہ نے ماں سے اولاد کا رشتہ کتنا مضبوط کیا ہے. بچہ رونے لگ جائے، عمر کتنی ہے؟ 6 دن. بچہ رونے لگ جائے، پھوپھی گود میں اٹھا لے بچے کو، بچہ چپتا ہے؟ نہیں نا. پھر خالہ گود میں اٹھا لے بچے کو، بچہ نہیں چپتا ہے. پھر ماں گود میں اٹھا لے بچے کو، بچہ چپ جاتا ہے. بے شک عمر کتنی ہے؟ 6 دن. اس بچے کو کس نے بتایا کہ پہلے جس نے اٹھایا تھا وہ ماں نہیں تھی، دوسری بار جس نے اٹھایا یہ بھی ماں نہیں ہے، تیسری بار جس نے اٹھایا یہ ماں ہے. جس بچے کو اپنی پاکی ناپاکی کا پتہ نہ ہو، بستر کے سوکھے یا گیلے کا احساس نہ ہو، اسے ماں کا پتہ چل جاتا ہے، اسے ماں کا پتہ چل جاتا ہے. تو سنے رب نے اولاد کا رشتہ ماں سے دل کا رکھا ہے. آپ کہو گے کیسے؟ تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں. بیٹا ممبئی میں ہو، پونا میں ہو، اس سے بھی آگے بڑھ کے بات کرے، 7 سمندر پار دبئی میں ہو، سعودی میں ہو، بیٹا وہاں بیمار ہوتا ہے، ماں کو 7 سمندر پار ہندوستان میں پتہ چل جاتا ہے. بے شک صبح کو اٹھ کے کہتی ہے اپنے شوہر سے فون لگاؤ جی دل نہیں لگ رہا. کیا بات ہے؟ کوئی طبیعت خراب ہے؟ ڈاکٹر کو بلایا جائے. کہتی ہے نہیں میری طبیعت تو درست ہے لیکن رات 3 بجے سے دل گھبرا رہا ہے، ذرا فون تو لگاؤ، میرے بیٹے کی طبیعت خراب تو نہیں ہے، میرے بیٹے کو بخار تو نہیں آ رہا ہے. تب اچانک فون کی گھنٹی بجتی ہے. بیٹا 7 سمندر پار دبئی میں فون اٹھاتا ہے. ماں پوچھتی ہے بیٹے خیریت سے ہے کہ نہیں؟ بیٹا کہتا ہے امی میں ٹھیک ہوں. وہ اس لیے نہیں بتایا کرتا
ہے کہ میری تو طبیعت خراب ہے، ماں کی طبیعت خراب نہ ہو جائے، ماں کا بی پی نہ بڑھ جائے، وہ اس لیے نہیں بتایا کرتا ہے۔ ماں کہتی ہے پگلے جھوٹ نہ بول، رات 3 بجے سے سوئی نہیں ہو، مجھے بتا تو صحیح یہ رشتے کس نے بنائے؟ ابھی کوئی فون نہیں آ گیا ہے، ابھی کوئی خط نہیں آ گیا ہے۔ ماں کو 3 بجے پتا چل جا رہا ہے کہ بیٹے کی طبیعت خراب ہے، مجھے بتا تو صحیح یہ رشتے کس نے بنائے؟ تو خدا کی قسم کہنا پڑے گا جس نے لفظ کن سے کائنات بنائی اسی نے اولاد کے رشتے ماں سے جوڑ دیے گئے، جس نے سمندروں کو روان کی دی اسی نے اولاد کے رشتے ماں سے جوڑ دیے گئے، جس نے پہاڑوں کو بلندیاں دی اسی نے اولاد کے رشتے ماں سے جوڑ دیے گئے، جس نے پہاڑوں کو بلندیاں دی اسی نے اولاد کے رشتے ماں سے جوڑ دیے گئے، جس نے سورج کو روشن بنایا اسی نے اولاد کے رشتے ماں سے جوڑ دیے گئے۔ خدا کی قسم جس نے اس کائنات میں اپنے محبوب کو سب سے زیادہ حسین بنایا گیا اسی رب نے اولاد کے رشتے ماں باپ سے مضبوط بنائے بے ہیں۔ شک سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت مدرسہ ابو بکر فیض القرآن حافظ محمد جنید رضا، حافظ محمد جنید رضا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ یہ رشتے اللہ نے بنائے، اللہ نے بنائے یہ رشتے، اور یہ ماں کا حق ہوتا ہے، یہ اولاد کا حق ہوتا ہے ماں کی گود میں رہنا۔ بے شک میری ماں، میری بہن، اتنی سی گزارش میری یہ ہے، بچپن میں اگر تمہاری اولاد روئے نا تو اسے موبائل دے کے بہلانا مت، بلکہ اسے گود میں اٹھانا، اسے سینے سے لگانا، اس لیے کہ یہ آج رو رہا ہے تو تو اسے سینے سے لگا رہی ہے، جب کل بڑھاپے میں تو روئے گی تو یہی بیٹا تجھے سینے سے لگائے گا۔ بے شک بے شک۔ آپ کو نہیں لگتا ایسا کہ آج آپ اولاد سے پیار نہیں کرو گے تو یہ بڑھاپے میں آپ کو موبائل دے کے بہلا دیں گے؟ آپ کہو گے دل نہیں لگ رہا تو بھی کہیں گے کہ یہ رہا موبائل، اس میں نے فل ریچارج کر دیا ہے انلیمیٹڈ، اسے چلائیے، اسے چلائیے۔ اللہ معاف کرے، بعض لوگ کہتے ہیں کہ بڑے بوڑھے کے پاس بیٹھنے سے عقل آتی ہے۔ اب تو بڑا بوڑھا بھی بڑا رنگینہ۔ ایک دن میں جا رہا تھا 11 بجے کے قریب تقریباً، تو بڈھا رات کے 11 بجے فلم دیکھ رہا، کم سے یہ تبدیلی آ گئی، یہ رنگ آ گئے جی وہ بھائی ڈر۔ ایک کہاوت کہی جاتی ہے ایک پیر قبر میں دوسرا کیلے کے چھلکے میں، وہ ڈر بھائی ڈر۔ اب زندگی کا کوئی دوسرا پڑاؤ نہیں آنا، بچپنا جوانی کی امید میں گھسل جاتا ہے، جوانی دولت کی بھوک میں گھسل جاتی ہے، پھر بڑھاپا، ہائے رے برا آپا۔ جب بڑھاپا آتا ہے نا انسان کو اپنی اوقات دکھا دیتا ہے۔ بے شک اس لیے ماں بہنوں سے گزارش ہے کہ بچپن میں اگر تمہاری اولاد روئے نا تو اسے موبائل دے کے بہلانا مت، بلکہ اسے گود میں اٹھانا، اسے سینے سے لگانا۔ بڑے پریشان ہوتے ہیں ماں باپ کے، مولوی دیکھ تو صحیح بیٹا 19 سال کا ہو گیا مسجد نہیں جاتا، پھر گانے گا رہا کھڑے ہو کے گانے، اب اس میں مولوی سنبھالے گا؟ ہم نے بچپن سے لے کے اب تک تو اپنے بچوں کو گانے یاد کروائے، بچپن سے لے کے اب تک ان کو موبائل چلوایا، اب مولوی اسے نعتیں یاد کروا دے گا 2 دن میں؟ نہیں، یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے اولاد کی صحیح پرورش کرنا۔ میں آپ کو بتا دوں، ایک اللہ والے تھے، سفر کرتے کرتے جنگل میں چلے گئے، جنگل تھا، بند تھا، پانی بھی نہیں تھا، اب تو کثرت سے پانی سمر چلا دیتے تو بند کرنے کا نام نہیں لیتے، راستے میں پانی بھرے تو پھر دھان نالی صاف کرے۔ بھائی تیری بھی تو کوئی ذمہ داری ہے، اللہ نے تجھے انسان بنایا ہے، یہ جو ٹوٹی کھول کے چھوڑ دی ہے حساب نہیں دینا؟ 60 سال خدا کی نعمت کھاتے ہوئے ہو گئے، وہ حساب نہیں لے گا؟ کون سے گل کھلائے تھے کہ اس نے 60 سال کی مہلت دے دی؟ ہم نے تو ایسا بھی دیکھے جو مردہ پیدا ہوئے 1 سال کی مہلت اس نے نہیں دی، کچھ کو 5 مہینے کے بعد موت آ گئی، کچھ کو 6 مہینے کے بعد موت آ گئی، کچھ کو 10 سال کے بعد موت آ گئی، کچھ کو 20 سال کے بعد موت آ گئی۔ ہم نے کون سے گل کھلائے تھے کہ اس نے 40 سال کی مہلت دے دی؟ عمر 40 سال ہو گئی ہے، اب بھی رب کی نعمتوں کا خیال نہیں ہے۔ مولوی سے کہتا ہے کیا کروں کہ رب نے کچھ دیا ہی نہیں ہے؟ او غیرت کر بے غیرت، تو ایسے کیسے کہہ سکتا ہے کہ رب نے کچھ نہیں دیا ہے؟ خدا کی قسم ایک آنکھ نکل جائے 10 کروڑ دے کر کے بھی آنکھ نہیں ملا کرتی ہے، ہاتھ ٹوٹ
जाए, पूरी दुनिया के डॉक्टर ताकत लगा ले, फिर से वैसे नहीं जुड़ा करता है जैसे रब ने बना दिया, फिर से वैसे नहीं जुड़ा करता है जैसे रब ने बना दिया। जुबान कट जाए, जुबान फिर दोबारा नहीं मिला करती है, दांत निकल जाए, दांत दोबारा जम के नहीं आ सकते है। कह रिया 10,000 के दांत लगाए है, 20,000 के दांत लगाए है। खुदा की कसम तू करोड़ों के लगा ले, जो रब ने दिए थे ना उस जैसे हो सकते हैं ना उस जैसे दोबारा जमाए जा सकते। बेशक बेशक। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत मदरसा अबू बकर फैजुल कुरान, मदरसा अबू बकर फैजुल कुरान। नारे तकबीर, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह की नेमतों का शुक्रिया अदा करो यार, कब शुक्रिया अदा करेंगे? अल्लाह माफ करे। एक बार तो बूढ़ा भी जन्मदिन बना दिया था, बूढ़ा भी जन्मदिन बना दिया था। बेटा पहले रोटी भी नहीं देता था अब्बा को, अब थोड़ा बड़ा हो गया ना, मुंबई घूम आया तो अब्बा को राजी करने के चक्कर में अब्बा का जन्मदिन बना दिया था। फिर अब अब्बा पूछ रिया कि बेटा क्या है, कहना कुछ ना, केक काटियो, फिर कुछ गुब्बारे फूटेंगे इसमें, फिर कुछ बदतमीजियां होंगी, मुंह पे नाकों पे लगाया जाएगा। मेरी कौम का नौजवान समझता है कि ये हमने तरक्कियां की है, ये हमने तरक्कियां हासिल की है। हम सोचे तो सही किधर चल रहे हम, कौन सी रविश हमने अपना ली। अब्बा का जन्मदिन, अब्बा भी सुरमा लगा के तैयार, कह रिया बहुत बड़ा हो गया मैं, मेरे बेटे ने मेरा बर्थडे बनाया। बड़ा नहीं हो गया है, छोटा हो गया है। जितनी उम्र बढ़ रही है इंसान बड़ा नहीं हो रहा बल्कि छोटा होता जा रहा है। एक सुई भी सेकंड की नीचे जा रही है तो वो भी तेरी जिंदगी का एक पल चुरा रही है। ये वापस लौट के नहीं आना, ये वापस लौट के नहीं आना। कह रिया शुक्र है अल्लाह का मैं 61 साल का हो गया, मेरे बेटे ने मेरा बर्थडे बनाया। वो बोले गैरत कर, अब तो मौत का वक्त करीब आ गया है, अब तो मौत का वक्त करीब आ गया है। 61 साल पे हम इतरा रखे हैं, अपनी बुजुर्गी के गीत गाया करते हैं। देखो जी गांव में सबसे बड़ा मैं रह गया हूँ, अब मेरी उम्र का कोई नहीं रह गया है। अगर तुझे ख्याल आ गया है कि तुझे ख्याल आ गया है कि तेरी जिंदगी के 61 साल कम हो गए हैं तो आज ही रात से रोना शुरू कर दे, रातों को मुसल्ले बिछाना शुरू कर दे। जो वक्त तूने नाफरमानियों में गुजार दिए है, तेरा रब करीम आवाज दे के कह रहा है, या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। ऐ इंसान तुझे तेरे करीम रब से किस चीज ने दूर कर दिया है? आ साहिब पलट के हमारी चौखट पे आ जा, मालिक मिलेगा क्या? कहा तूने 60 साल नाफरमानियां की, 60 साल तक हमें नहीं मनाया, लेकिन हमारे करम पे करम तो देख। तुमने नाफरमानियां की, हमने तुम्हें खाना फिर भी खिलाया। तुमने नाफरमानियां की, हमने तुम्हारे नलों का पानी नहीं सुखाया। तुमने नाफरमानियां की, हमने तुम्हारी सांसें नहीं रोकी। तुमने नाफरमानियां की, हमने तुम्हारी धड़कनें नहीं रोकी। तुमने नाफरमानियां की, हमने ऑक्सीजनों की कमी नहीं की। तुमने नाफरमानियां की, हमने खाने की कमी नहीं की। तुमने नाफरमानियां की, हमने तुम्हें किसी चीज की कमी नहीं दी। मालिक अब बता चाहता क्या है? हम सुलह करना चाहते हैं, बता कीमत क्या लेगा? कहा मैं तुझसे 60 साल के बदले में 60 साल की तौबा नहीं चाहता हूँ, 60 साल की माफी नहीं चाहता हूँ, बल्कि एक रात तू मुझे रो के दिखा दे, मैं उसी रात में तुझे माफ करके दिखा दूंगा। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। अल्लाह वाले थे, सफर करते करते जंगल में चले गए, पानी भी नहीं मिला तो आपने तयम्मुम किया। तयम्मुम करने के बाद आप वहां से चले, प्यास बड़ी शिद्दत की लगी थी, उधर असर का वक्त हो रहा था। थके तो नहीं है आप सब? कौन सा वक्त हो रहा था? असर का वक्त हो रहा था। तो आप चलते रहे तो आपको एक बस्ती नजर आई। दिल खुश हो गया कि हो सकता है यहाँ पर पानी मिल जाए। जैसे ही करीब गए तो कुआं भी था, पानी भी था, लेकिन डोल लस्सी नहीं थी। डोल लस्सी नहीं थी। आप वहीं पास में एक बच्ची खेल रही थी, उसने देखा कि चेहरे से तो अल्लाह वाले लगते हैं। वो पास आई, उसने कहा बाबा क्या बात, परेशान क्यों हो? चेहरे से तो अल्लाह वाले लगते हो, तुम्हारे सर का अमामा बता रहा है कि तुम रब के दोस्त हो, परेशान किस लिए? कहा बेटी प्यास लग रही है, उधर असर का वक्त हो रहा है, वुजू के लिए पानी चाहिए था। उसने कहा इतने बड़े मौलाना हो कि आप पानी नहीं निकाल पा रहे हो?
آپ نے فرمایا بیٹی پانی تو نکال لوں لیکن ڈول رسی نہیں ہے. تو بچی نے کہا بابا ٹھہرے میں پانی نکال دیتی ہوں. بچی کنویں کے قریب آئی. جیسے قریب آئی اس نے کنویں میں تھوکا. جیسے ہی تھوکا پانی کنارے پہ آ گیا. حضرت نے وضو کیا, اس کے بعد نماز ادا کی. بچی اپنے کھیل میں مصروف ہو گئی. نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے بچی کو بلایا, بیٹی 6-7 سال تیری عمر ہے, نماز تجھ پہ فرض نہیں, روزہ تجھ پہ فرض نہیں, حج تجھ پہ فرض نہیں, کون سی عبادت ایسی کرتی ہے جس کی وجہ سے رب نے تجھے یہ کمال عطا کیا ہے؟ سنے بچوں کے ہاتھ میں موبائل دے کے سلانے والوں. بچی نے کہا تھا بابا اپنا کام کیجئے, پانی مل گیا ہے چلے جائیے. حضرت نے کہا تھا بیٹی جب تک نہیں جاؤں گا جب تک بتا نہیں دو گی. تو بچی نے کہا سننا چاہتے ہو تو سنو, یہ جو پانی میری فرما برداری کر رہا ہے یہ میرے سجدوں کا کمال نہیں, یہ میرے قیام کا کمال نہیں, یہ میرے رکوع کا کمال نہیں, بلکہ اتنا ہے جب میں بستر پہ جا کے لیٹ جاتی ہوں میری ماں 1000 دانوں کی تسبیح لا کے میرے ہاتھ میں دیتی ہے اور کہتی ہے بیٹی اس وقت تک نہیں سو جانا جب تک میرے نبی پہ 1000 بار درود نہ پڑھ لو, 1000 بار میرے نبی کو یاد نہ کر لو. کہا سچی جو زبانیں درود پڑھنے لگ جائے کائنات ان زبانوں کی فرما برداریاں کرنے لگ جائے. بے شک سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اعلی حضرت, عشق محبت. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. السلام علیکم.